الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین, دنیا میں خشکی ہے, تری ہے, سمندر ہے, جنگلات ہے, ہیرے جواہرات ہے, سونا چاندی ہے, بے شمار چیزیں ہیں, لیکن اللہ رب العزت کو, رسول اکرم کو, ان تمام قیمتی سے قیمتی چیزوں کے مقابلے میں ایک چھوٹا سا ذکر بہت محبوب ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, سونا چاندی مل جائے, ہیرے جواہرات مل جائیں, مال و متا مل جائے, خشکی و تری کے خزانے مجھے مل جائیں, لیکن مجھے یہ پسند نہیں ہے. کس کے مقابلے میں؟ ایک ذکر کے مقابلے. مجھے مہلت ملے اس ذکر کے اپنی زبان پر جاری کرنے کی, تو میں مال و متا کو ٹھوکر مار دوں گا, دنیا کی تمام دولتوں کو ٹھوکر مار کر اس ذکر کو کہنے اور اس کو زبان پر جاری کرنے میں زیادہ دلچسپی میری رہے گی. کیا ہے وہ ذکر؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مسلم شریف کی روایت, دنیا میں جو کچھ بھی ہے, سورج کی روشنی جہاں جہاں پڑتی پہنچتی ہے, تو ساری دنیا پہ سورج کی روشنی پہنچتی ہے, تو ساری دنیا کی دولت مال و متاع ایک طرف اور یہ ذکر ایک طرف. رسول اکرم فرماتے ہیں, یہ ذکر مجھے زیادہ پسند ہے. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. صحیح روایت مسلم شریف کی. تو یاد کر لیجئے ناظرین, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی معمولی چیز کو پسند نہیں کرتے. پھر سورج کی روشنی جہاں جہاں پہنچتی ہے, ساری دنیا میں جو کچھ بھی ہے, ان تمام سے زیادہ محبوب, پسندیدہ اور قیمتی قرار دینا رسول اکرم کا, یہ اس بات کو بتلاتا ہے کہ ان کلموں کی قیمت ساری دنیا سے بڑھ کر ہے. ورنہ ساری دنیا سے بڑھ کر ان کلموں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہ فرماتے. تو ناظرین, اپنی زبانوں کو عادی بنائیے, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.